بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: النكاح من سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس مني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آج دو باتیں بڑی اہم ہیں، ایک تو یہ ہے کہ ہمارے سلیمان بروچا صاحب کی نواسی کا عقد ہے جو میرے عزیز یوسف کی طرح عالمہ فاضلہ ہیں، اور 8 مہینے میں قرآن کریم حفظ کیا ہے. یہ بچی بڑی ذہین تھی اور احباب کا اصرار تھا کہ اسے دنیا کی بہترین تعلیم دی جائے، لیکن ماں باپ نے اور نانا نانی نے اصرار کیا کہ اس بچی کا ذوق ہے دینی علم کے حاصل کرنے کا، تو اس کو دینی علم کے اندر لگایا. بڑے ذوق شوق کے ساتھ اس نے اپنا دینی نصاب پورا کیا اور آج بھی للہ فی اللہ تعلیم کے کام میں مصروف ہیں. دوسرا بڑا اہم اعلان یہ ہے کہ ہماری اس مسجد میں اجتماع ہونے جا رہا ہے جس کی تاریخیں ہیں اتوار اور پیر. اتوار کے روز صبح میں انشاءاللہ یہ اجتماع شروع ہو جائے گا اور پیر کے روز 12 بجے تک انشاءاللہ دعا ہو جائے گی. دہلی نظام الدین سے اکابرین مشائخ اور بزرگوں کا قافلہ نکل چکا ہے اور وہ آنے کی تیاری میں ہے. وہ حضرات یہ پورا نظام جو ہے چلائیں گے اور ان کے بیانات وغیرہ بھی ہوں گے. امید ہے کہ ہم ان بزرگوں سے استفادہ کریں گے اور اجتماع کو زیادہ سے زیادہ کامیاب بنانے کی کوشش کریں گے اور اس کی کامیابی کے لیے دعا کریں گے کہ اکابر کا آنا اور ان کا دین کی باتیں جانا ہمارے لیے ہدایتوں کا ذریعہ بن جائے. وقت جمعہ کے دن بہت مختصر ہوتا ہے، اس لیے میں بہت مختصر بات عرض کرتا ہوں، اور بڑوں کے سامنے چھوٹوں کا بولنا ویسے بھی بڑی بے ادبی ہے، ہمت بالکل نہیں ہوتی، لیکن بٹھا دیا جاتا ہوں اس بنا پر کچھ نہ کچھ بات عرض کرتا ہوں. ہمارے مشائخ میں سے حضرت مفتی اسماعیل صاحب کچھولوی دامت برکاتہم العالیہ شیخ الحدیث و صدر مفتی
جامعہ حسینیہ رندیر ہمارے اس مجمع میں رونق افروز ہیں, لہذا ان کا وجود ہی بیان ہے. وہ کوئی بیان نہ کریں تب بھی بیان ہے. ان کا تشریف لانا ہمارے لیے سعادت ہے, خیر ہے, ہم چھوٹوں کی حوصلہ افزائی ہے. سلیمان بھائی سے فرمایا تھا کہ آپ کی بیٹی کے عقد میں برابر جو ہے حاضر رہوں گا اور تشریف لائے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور حضرت کی قدر دانی ہم سب کو نصیب فرمائے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ فرماتے ہیں کہ مجھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ باتوں کی نصیحت فرمائی. پانچ باتوں میں پہلی بات یہ تھی کہ جب تمہارے ذمے قرضہ ہو جائے تو وہ قرضے کو جلدی سے جلدی ادا کرنے کی کوشش کرو. کچھ لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جن کو اللہ نے مال دیا ہوتا ہے لیکن اس کے باوجود قرضے کی ادائیگی میں وہ ٹال مٹول سے کام لیتے ہیں. حدیث پاک میں فرمایا مثل الغنی ظلم, غنی اور مالدار شخص کا ٹال مٹول کرنا, یہ حدیث دوسرے مفاد میں چلائی گئی ہے لیکن یہ معنی بھی لیا جا سکتا ہے کہ پیسہ ہے اور دے سکتے ہیں تو بھی آج پر کل پر پرسوں پر ٹالنا اور حق والے کو اس کا حق دینے میں دیر کرنا یہ اچھا نہیں ہے. لوگ معاملات کو دین ہی نہیں سمجھتے اور سمجھتے ہیں کہ یہ معمولی چیز ہے. ماشاءاللہ نمازیں بھی پڑھتے ہیں, روزہ بھی رکھتے ہیں, عبادتیں بھی خوب کرتے ہیں, تسبیحات بھی پڑھتے ہیں, مشائخ کے پاس بھی جاتے ہیں, اوراد وظائف بھی کرتے ہیں لیکن معاملات کے اندر ڈھیلے ہیں. کتابیں اٹھا کر دیکھنے سے پتہ چلتا ہے کہ دین کا تین تہائی حصہ معاملات پر مبنی ہے اور ایک تہائی حصہ جو ہے وہ عبادات اور اخلاقیات پر مبنی ہے. لہذا معاملات کو نہایت درست کرنا چاہیے اور اس میں خوب پختگی ہونی چاہیے. حدیث شریف میں فرمایا کہ جو شخص قرضہ چکانے کی نیت سے بس ضرورت قرضہ لے لے گا اور دل میں یہ ارادہ کر لے گا کہ مجھے ایک ایک پائی قرض خاص کی چکانی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی کمائی میں اتنی برکتیں عطا فرمائیں گے کہ اس کا قرضہ جو ہے وہ پورا ہو جائے گا, کیونکہ اس کی نیت چکانے کی ہے, ان کی نیت دے دینے کی ہے. لہذا پہلے دن سے دینے کا اگر ارادہ رکھے گا تو اللہ تعالیٰ دینے کے لیے جو اسباب ہوتے ہیں وہ مہیا فرمائیں گے اور اس کے لیے قرضے کا دینا اللہ تعالیٰ آسان فرما دیں گے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ جو عہد و پیمان کیا ہے تم نے اس کو پورا کرو اور بندوں کے ساتھ جو عہد و پیمان کیا ہے اس کو پورا کرو اور اللہ کے ساتھ جو عہد و پیمان کیا ہے وہ پورا کرو. اللہ کے ساتھ عہد و پیمان یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے, ایک اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت کریں گے, نمازوں کی پابندی کریں گے اور اللہ کے جتنے حقوق ہیں وہ تمام کے تمام بجا لائیں گے, کوئی بھی حق ضائع نہیں کریں گے, حق تلفیاں نہیں کریں گے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ
پورا کرو اس بنا پر کہ کل قیامت کے دن جو وعدے تم نے کیے ہوئے ہیں اور جو عہد و پیمان تم نے کیے ہوئے ہیں اس کے متعلق اللہ تعالیٰ کے یہاں سوال ہونے والا ہے. ایک اور جگہ پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود. اے ایمان والو جو عہد و پیمان ہیں ان کو پورا کرو, اس میں کمی مت کرو. صرف گناہ کے عہد و پیمان توڑ دینے کی چیز ہے, باقی نیکیوں کے اور لوگوں کے قرضوں کے اور دینے دلانے کے جو عہد و پیمان ہیں ان کو پورا کرو اور مکمل کرو. ایک ایک پائی چکانے کی نیت رکھو, معاملات کی کمزوری کو دور کرو, اپنے معاملات کو خوب کرو. حضرت امام محمد رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا کہ آپ نے معاملات کے سلسلے میں کوئی کتاب نہیں لکھی, تو حضرت امام محمد رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں نے کتاب البیوع لکھی ہے. تو لوگوں نے کہا کہ کتاب البیوع میں تو لوگوں کے ساتھ لین دین, خرید و فروخت, اس کے مسائل بیان ہوتے ہیں, معاملات تھوڑے ہیں. حضرت نے فرمایا یہی اصل معاملات ہیں اور اسی کے اوپر زور دینا چاہیے. اور حضرت سے کہا گیا تصوف پر آپ نے کتاب نہیں لکھی, حضرت نے فرمایا میں نے کتاب البیوع لکھی ہے, یعنی معاملات کو درست کرنا لکھا ہے. جس کے معاملات درست ہو گئے وہ سب سے بڑا صوفی ہے, وہ سب سے بڑا متصوف ہے, وہ سب سے بڑا جو ہے معرفت والا ہے. آج معاملات کی دنیا میں بڑی کمی پائی جاتی. حدیث شریف میں ایک چھوٹا سا واقعہ اس سلسلے میں بیان فرمایا ہے. حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں اور بیعت العقبہ کے اندر حاضر رہے ہیں, لیکن انہوں نے عبداللہ ابن ابی حضرت نامی ایک صحابی کو قرضہ دیا تھا اور وہ قرضہ چکا نہیں رہے تھے. شاید ان کے پاس سہولت نہیں تھی اور وہ سوچ رہے تھے کہ جب سہولت ہو جائے گی یکمشت جو ہے میں چکا دوں گا اور ادا کر دوں گا. ایک دن مسجد نبوی شریف کی صحن میں جو ملاقات ہو گئی عبداللہ ابن ابی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ بھائی میرا قرضہ کب چکاؤ گے, میرا قرضہ کب ادا کرو گے؟ تو انہوں نے کہا کہ چونکہ قرضہ بڑا ہے اور میں اس وقت مسجد میں پیسہ اتنا لے کے نہیں آیا ہوں, عام طور پر مسجد میں بڑی رقمیں لے کر یا مجامع کے اندر بڑی رقمیں لے کر کوئی نہیں جاتا, جب ضرورت پڑتی ہے تب لے کر جاتے ہیں. اور موجودہ دور میں تو سب ڈیجیٹل نظام چل پڑا, اس لیے نوٹوں کے تھوکڑے لے کے جانے کی ضرورت بھی ختم ہو گئی, کاغذ سے اور کارڈ سے ہی سب کام جو ہے چلتا ہے. تو انہوں نے کہا میں اتنی بڑی رقم لے کے نہیں آیا ہوں. انہوں نے کہا لیکن تو چکائے گا کب؟ کہا جب اللہ تعالیٰ سہولت دے دیں گے چکاؤں گا, اور ایک ایک پائی تمہاری چکاؤں گا, میرا پورا ارادہ ہے. بات ذرا بڑھ گئی, ذرا شور ہو گیا, مسجد میں شور کا ہونا اور آواز کا بلند ہونا اچھی چیز نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں دو شخص مسجد کے اندر زور سے بات کر رہے تھے, پیچھے صحابی بیٹھے ہوئے تھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کا زمانہ ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیچھے سے کنکر لیا,
وہ صحابی کو مارا. صحابی نے مڑ کر دیکھا تو حضرت عمر یاد کر رہے ہیں, بلا رہے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے پاس وہ صحابی آئے اور آ کر عرض کیا, امیر المومنین کیا بات ہے, مجھے یاد کیا. کہا وہ جو دو آدمی زور سے گفتگو کر رہے ہیں اس کو ذرا میرے پاس بلاؤ. ان کو بلایا گیا, پوچھا کیا نقش ہو تمہیں, کہاں کے رہنے والے ہو, کہاں سے آئے ہو. انہوں نے کہا ہم لوگ طائف سے آئے ہیں. کہا اگر تم مدینے کے رہنے والے ہوتے نا, یہ دیکھا میرا کوڑا, تمہاری پشت کو رنگین کر دیتا. اللہ کے گھر میں شور مچا رہے ہو, زور سے باتیں کر رہے ہو, مسجد کے سکون کو خراب کر رہے ہو. تو میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد جو ہے معلوم نہیں ہے. اللہ کے گھر کا کتنا ادب کرنا چاہیے, کتنا احترام کرنا چاہیے, تم کو علم نہیں ہے اس کا. خیر حضرت کعب ابن مالک کی آواز ذرا ماننے اور تقاضے کے سلسلے میں بلند ہو گئی. جیسے ہی آواز بلند ہوئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چل گیا, حجرہ مبارکہ کا پردہ ہٹایا اور آواز دیا, یا کعب, کعب ادھر آؤ, اور بلایا. اور بلانے کے بعد کہا میں تمہارے پورے معاملے کو سمجھ چکا, کیا تم چاہتے ہو, عبداللہ ابن ابی حضرت سے قرضہ لینا چاہتے ہو, دیکھو کعب ایسا کرو, آپ میری طرف توجہ کریں. حضور نے شہادت کی انگلی اٹھائی اور دوسری انگلی اس کے اوپر آڑی یوں رکھ دی دوسرے ہاتھ کی, اور اشارہ کر کے بتایا کہ آدھا قرضہ عبداللہ ابن ابی حضرت سے لے لو اور آدھا قرضہ معاف کر دو. کتنے فرما بردار ہیں صحابہ, کیسے بات کے ماننے والے ہیں صحابہ. خالی ایک انگلی کے اشارے پر آدھا قرضہ حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ ابن ابی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا فوراً گھر جاؤ, پیسہ لے کر آؤ, آدھا قرضہ میں نے تمہارا معاف کرا دیا ہے, آدھا اسی وقت چکاؤ, اپنے معاملے کو صاف کرو, اپنے معاملات کو دین سمجھو. فوری طور پر گھر گئے اور فوری طور پر لا کر قرضہ جو ہے وہ چکا دیا. پہلی چیز حضرت علی کرم اللہ وجہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب قرضہ ہو جائے چکانے میں دیر مت کرو, یا وعدہ ہو جائے کہ فلان وقت پر تمہارا قرضہ چکا دیا جائے گا, اکثر قرضہ لینے کی ضرورت پیش آتی ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے تو آپ نے اپنا بستر ایک یہودی کے یہاں گروے رکھا ہوا تھا چند سا جو کے بدلے میں. تو ضرورت پڑتی ہے انسان کو, قرضہ لینے کی بھی ضرورت پڑتی ہے. تو لے لیا قرضہ تو چکانے کی پوری ہمت رکھو, نیت اور ارادہ رکھو. دوسری بات فرمائی سرکار مدینہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب گناہ ہو جائے تو توبہ کرنے میں دیر مت کرو. دیر لگاتا ہے آدمی کہ بھائی ابھی تو بہت زندگی پڑی ہے, پھر جب موقع ملے گا میں بوڑھا ہو جاؤں گا, گناہ پہ گناہ کرتا جاؤں گا, ایک ساتھ توبہ کر لوں گا. زندگی کا کیا بھروسہ ہے, کون کب چلا جاتا ہے کچھ پتہ نہیں چلتا. مولانا اسرار الحق صاحب قاسمی رحمت اللہ علیہ رات کو بیان کیا 12 بجے تک, اور 1 بجے کے بعد جا کر گھر پر سوئے, 3 بجے جو ہے دل کا دورہ پڑ گیا اور دنیا سے تشریف لے گئے. حافظ اسحاق پٹیل صاحب جو انڈیا تشریف لائے تھے, حافظ پٹیل صاحب کے ساتھ ڈیوزبری میں رات دن ہوا کرتے تھے اور دعوت کے کام کے بڑے ذمہ دار تھے, وہ پاکستان گئے. حاجی عبد الوہاب صاحب جو انتقال کر گئے, ان کے تعزیت کے لیے گئے تھے رائے میں. وہاں جانے کے بعد
مغرب کے بعد بیان کیا, عشاء کے بعد بیان کیا, مشورے میں بیٹھے, رات کو سوئے اور تہجد کے وقت کا الارم رکھا, پورا الارم بج گیا لیکن اٹھے نہیں. لوگوں نے سوچا بہت پھکے ہوئے ہیں بیان کر کر کے, اس بنا پر شاید اٹھ نہیں پائے. لیکن نماز کا جب وقت آیا تو ساتھیوں نے ہلایا, دیکھا کہ انتقال فرما چکے ہیں. حاجی عبد الوہاب صاحب کی تعزیت کے لیے گئے تھے لیکن اس کے پڑوس, ان کے پڑوس میں قبر بنی, ان کے پڑوس میں مزار بن گیا. انسان کی زندگی کا جو ہے وہ کوئی ٹھکانا نہیں ہے, کوئی بھروسہ نہیں ہے. گناہ ہو جائے دوستو, اور ہوتے رہتے ہیں چھوٹے موٹے گناہ ہم سے, تو ہمیں توبہ کا سلسلہ جاری رکھنا چاہیے, ہمیں استغفار کا سلسلہ جاری رکھنا چاہیے. ہمارے مشائخ جو یہ بات فرماتے ہیں کہ کثرت سے استغفار کرو, اس بنا پر کہ ہم سے کثرت سے چھوٹے موٹے گناہ ہو جاتے ہیں, استغفار ہوتا رہے گا تو انشاءاللہ گناہ معاف ہوتے رہیں گے. جیسے کسی کو دھکا لگ جاتا ہے تو ہم اس کو سوری کہنے میں دیر نہیں لگاتے, پلٹتے ہیں اور اس کو سوری فوراً کہہ دیں, فوراً کہہ دیتے ہیں کہ بھائی بھول ہو گئی, دھکا لگ گیا, مجھے معاف کر دینا. لیکن اللہ کے حکموں کو کتنے دھکے ہم دیتے ہیں, کتنے احکام اللہ تعالیٰ کے توڑتے ہیں. ہونا چاہیے کہ فوری طور پر استغفار کریں, فوری طور پر اللہ کے دربار میں معافی مانگیں. تین مزید چیزیں بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو بتائی ہیں, لیکن یہ دو چیزیں جو دو اہم سبق ہیں ہماری زندگی میں اپنانے والے, اللہ تعالیٰ اس پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. تین منٹ سامنے کی گھڑی بتا رہی ہے, میں نے آپ کے زیادہ لے لیے ہیں, میں دل سے معافی مانگتا ہوں اور اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.